بسم اللہ الرحمن الرحیم. لو جناب سانڈے دی تازہ ترین چربی جیڑی او کڈ کے لے رہی ہے سعودی عرب دی. تانوں پتہ پھر ایتھے سانڈے عام ہوندے نے تے اج سعودیاں نے سانڈے پھڑ کے لیاندے نے او کو کے کھا رہے نے چربی لے تے اے ہن چولہا لیاندا جناب ہیٹر لا چکے ایتھے رامکو دے وچ دوجا لاؤڈ نہیں ہے ہلکی آنچ تے کر کے ایہدے اتے جناب انہیں رکھی ہے چربی تے دیکھو جناب چربی چوں آئل نکلنا شروع ہو گیا ہے تو ان شاء اللہ تھوڑی دیر تک یہ ساری چربی جی کھڑ جائے گی اور یہ جتنا آئل ہے وہ سارا ان شاء اللہ برتن تیار ہو جائے گا. جس میں تیار ہو جائے گا اس کے بعد ان شاء اللہ اسی کسی بوتل کے محفوظ کر لیں گے تو اس کو استعمال کریں گے. اے جناب کیونکہ اتنے ہم سعودی عرب میں کی کریے ہے انہیں تو شیشی سی کھانسی کے سیرپ بھی انہوں صاف کیتا ہے تو ہوتا کہ جو سیرپ سٹیا تو انہوں پیک کریں گے اسی تیل. لو جی تیل جناب دیکھو تقریباً جڑا نا سارا تیار ہو گیا تو اس ٹائم چربی جی وہ بالکل ختم ہو گئی ہے اور تیل نکل آیا اسی انہوں صاف کر لیں گے ان شاء اللہ تو شیشی پیک کرا دیں. اے جناب اسی چربی ہوں کٹ کے بچوں سٹ دیتی ہے باہر تو اے خالی آئل جڑا سارے کول اے بچیا جڑا انہوں اسی ان شاء اللہ ہلکا ہلکا آرام آرام نہ کر کے شیشی پیک کرا گے. لو جی اے ویکھ لو اتھے شیشی ماشاء اللہ تیل دی تیار ہو گئی. ہلی چربی تھوڑی سی انہوں کو منگی بڑی سعودیاں کو انہوں نے دتی نہیں تو انہوں نے ایک سانڈے کی دتی تھوڑی جی کٹ کے سانوں وہ الحمد للہ تقریباً ادھی شیشی جی ہے یہ تیل دی تیار ہو گئی.